ईरान में जारी पुरतशद्दुद मुजाहिरों का जोर टूट गया। हुकूमत का मुल्क भर में जारी पुरतशद्दुद एहतजाज पर काबू पाने का दावा। सूरत हाल मामूल पर आने लगी। महंगाई के खिलाफ मुजाहिरों में 2000 अमवात की तस्दीक। तेहरान में ईरानी हुकूमत के हक में बड़ी रैलियां, हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। ईरानी क़यादत के हक में नारे। सदर मसूद पेज़ेश्कियान की भी रैली में शिरकत। ईरानी सुप्रीम लीडर अली खामनेई का इजहार यकजहती करने वालों को खिराज तहसीन। अमरीका को ईरान में अपने एजेंट्स पर भरोसा न करने का पैगाम। कतर में अल-अदीद एयरबेस पर अमरीकी फौज की सरगर्मियां तेज। B-52 तैयारों और एयर फ्यूलिंग टैंकर्स की परवाजें। अमरीका ने ईरान में अपने शहरियों को फौरी निकल जाने का पैगाम भेज दिया। ईरान के खिलाफ हमले से पहले सिफारतकारी को मौका देना चाहिए। नायब सदर जेडी वेंस और सीनियर मुआवनीन का सदर ट्रंप पर जोर। सिफारतकारी अवलीन तरजीह, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जरूरत पड़ने पर ताकत के इस्तेमाल से गुरेज नहीं करेंगे। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने खबरदार कर दिया। ईरान के खिलाफ माशी पाबंदियों का शिकंजा तंग। अमरीका ने ईरान से तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ लगा दिया। हुक्म हतमी है और इसका इतलाक फौरी तौर पर होगा। ट्रंप का समाजी राब्ते की साइट ट्रुथ सोशल पर पैगाम। कहा वो ममालिक जो तेहरान के साथ कारोबार करेंगे उन्हें अमरीका के साथ हर किस्म की तिजारत पर 25% टैरिफ अदा करना होगा। यूरोपीय यूनियन ने ईरान पर मजीद इक्तिसादी और तिजारती पाबंदियां लगाने का ऐलान कर दिया। जर्मनी, बरतानिया और कई यूरोपीय मुल्कों की जानिब से मुजाहिरीन के खिलाफ ईरानी हुकूमत के एक्शन की मजम्मत। चीन ने गैर कानूनी यकतरफा पाबंदियों और दूसरे ममालिक पर दबाव डालने की पॉलिसी की मुखालफत कर दी। चीन की जानिब से टैरिफ के बेजा इस्तेमाल के खिलाफ मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह और मुस्तकिल है। वाशिंगटन में चीनी सिफारत खाने के तर्जुमान का एक्स पर पैगाम। कहा टैरिफ की जंग और तिजारती जंग में किसी को फ़ायदा नहीं होता। दबाव और धमकियों से मसाइल हल नहीं होते, बल्कि बातचीत और ताउन ही मसाइल का बेहतर हल है। या द लेटेस्ट जुमारात को इंशाल्लाह ताला अचकज़े साहब का नोटिफिकेशन हो जाएगा। वो इंशाल्लाह ताला मुत्तफ़िका उम्मीदवार है, वो अकेले उम्मीदवार है। ना अपोजिशन की तरफ से किसी और ने डॉक्यूमेंट्स जमा किए, न किसी का कोई इरादा है। महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनाने का मामला हल हो गया। स्पीकर ने जुमेरात को नोटिफिकेशन जारी करने की यकीन दहानी करा दी। अयाज सादिक से मुलाकात के बाद चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू। PTI में फॉरवर्ड ब्लॉक की तरदीद, बानी का एतमाद हासिल होने का दावा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के दौरे कराची में 9 मई जैसा वाक़या दोहराने की कोशिश की गई। बाग़-ए-जिन्ना ग्राउंड में पुलिस और मीडिया को निशाना बनाया गया। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन का इल्ज़ाम। कहा कि हसास इदारों ने बाग़-ए-जिन्ना में सिक्योरिटी ख़तरात से आगाह किया। सुहेल आफरीदी को भी सूरत हाल का इल्म था, लेकिन उन्होंने जलसे के लिए मर्जी का रूट इख्तियार किया। सियासी मुखालिफिन के खिलाफ गैर अखलाकी गुफ्तगू की। शर्जील मेमन ने हैदराबाद से वापसी पर सुहेल आफरीदी को रोकने का इल्ज़ाम भी मुस्तरद कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस समेत शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है। गवर्नर KP के फैसल करीम कुंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा वज़ीर आला सुहेल आफरीदी कहते हैं अफगानिस्तान को मुल्क में दहशतगर्दी के सबूत फराहम किए जाएं। क्या इन्हीं दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात में अफगानों के मुलविस होने का इल्म नहीं? वाज़ेह किया सूबाई हुकूमत अमन व अमान पर तवज्जो मरकूज करे। आज़म नज़ीर तारड़ ने इख्तियारात की मुंतकिली मजबूत बल्दियाती निज़ाम के लिए ज़रूरी करार दे दी। मकामी हुकूमतें पूरी तरह बाइख्तियार होंगी। कौमी इत्तेफाक राय होना चाहिए। आइन भी यही कहता है। वज़ीर कानून का कॉन्फ्रेंस से खिताब। आसिफ जरदारी को भी धोखा दिया गया और उनके साथ भी बारीक वारदात डाल दी गई। अगर सदर आसिफ अली जरदारी या कोई भी सदर इस मुमलिकत का उसके नाम से ऑर्डिनेंस जो है प्रोमलगेट किया जाए और उसको खबर ही ना हो कानों कान, तो फिर आप देख लीजिए कि आईनी इदारों की क्या हैसियत रह जाती है। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत की निजकारी पॉलिसी पर सवाल उठा दिया। निजकारी के नाम पर हुकूमत अपनों में रेवड़ियां बांट रही है। जाली ऑर्डिनेंस सदर जरदारी के साथ बारीक वारदात डाली गई। पीपल्स पार्टी का जाली ऑर्डिनेंस जारी करने वाले को फारिग करने का मुतालबा। जाली ऑर्डिनेंस कल को हम सब के गले का फंदा बन सकता है। सेनेटर पलवा शाह खान ने हुकूमत को खबरदार कर दिया। बिलावल भुट्टो ने शोबा सेहत के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाने की यकीन दहानी करा दी।
چیئرمین پیپلز پارٹی کا جناح سندھ یونیورسٹی کے کانووکیشن سے خطاب، کامیاب گریجویٹس کو مبارکباد۔ قومی پیغام امن کمیٹی کے ارکان کی جی ایچ کیو میں ڈی جی آئی ایس پی آر سے ملاقات، قومی بیانی کے فروغ کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی، پاک فوج سے غیر متزلزل یکجہتی اور ریاست دشمن بیانیوں کے خلاف مشترکہ عزم کا اظہار، فتنۃ الخوارج کی دہشت گردی کی مذمت، کشمیر اور غزہ پر اصولی موقف کی توثیق۔ اسلام آباد میں درختوں کی کٹائی کا معاملہ پارلیمان میں پہنچ گیا۔ سینٹ کمیٹی برائے ماحولیاتی تبدیلی کی چیئرپرسن شہری رحمان نے چیئرمین سی ڈی اے کو طلب کر لیا۔ ماحولیاتی تحفظ نظر انداز کرنا قومی مفاد کے خلاف قرار، حکومت کو اچانک کیسے یاد آ گیا کہ درختوں سے پولن پھیل رہی ہے، شرمیلا فاروقی کا قومی اسمبلی میں خطاب۔ 29,000 درخت کاٹ کر 40,000 درخت لگائے، 60,000 درخت مزید لگائے جائیں گے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کا پیپلز پارٹی کو جواب، کہا کہ درخت کاٹنے کا فیصلہ کسی ایک شخص نے نہیں کیا، چیئرمین سی ڈی اے کو ہدف نہ بنانے کا پیغام۔ وفاقی آئینی عدالت نے بلوچستان فائنانس ایکٹ 2020 کے تحت ایکسائز ڈیوٹی میں اضافے کو آئینی قرار دے دیا۔ اٹک سیمنٹ کو کی بلوچستان حکومت کے خلاف دائر پٹیشن مسترد۔ ایک قانون وفاقی اور صوبائی دونوں پہلو ہو سکتے ہیں، اس لیے قانون درست ہے۔ معدنیات پر ایکسائز ڈیوٹی لیبر ویلفیئر کے لیے ہے، مقصد عوامی مفاد کا تحفظ ہے۔ عدالت کے ریمارکس، جسٹس عامر فاروق کا 15 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری۔ پنجاب بھر میں 2026 کے آغاز پر 3 لاکھ سے زائد ڈرائیونگ لائسنس جاری، 1,47,000 سے زیادہ شہریوں نے ریگولر اور 1,48,000 سے زائد لرننگ، ریگولر اور انٹرنیشنل لائسنس کی تجدید کروائی۔ 1400 پاکستانیوں نے انٹرنیشنل ڈرائیونگ پرمٹ بنوائے۔ ترجمان ٹریفک پولیس وقاص نذیر نے بڑی تعداد میں ڈرائیونگ لائسنس بنوانا خوش آئند قرار دے دیا۔ راولپنڈی کے بحریہ ٹاؤن کے فلیٹ میں گیس لیکیج سے 3 خواتین جاں بحق، ایک کو بے ہوشی کی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ رشید کالونی کے گھر میں گیس لیکیج سے آگ بھڑک اٹھی، 55 سالہ شخص جھلس کر جاں بحق۔ لئے کے علاقے کروڑ لالیسن میں گھر میں آتش زدگی سے 3 کم عمر بہنیں جان سے چلی گئیں۔ ریسکیو حکام کے مطابق آتش زدگی کا واقعہ شارٹ سرکٹ کے باعث پیش آیا۔ جاں بحق بچیوں میں 1.5 سالہ دعا، 3 سالہ عروج اور 7 سالہ جویریہ شامل۔ سوات اور اطراف کے علاقے زلزلے سے لرز اٹھے، شہری خوفزدہ ہو کر گھروں سے باہر نکل آئے۔ ریکٹر اسکیل پر شدت 4.7 ریکارڈ، گہرائی 8 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کا مرکز پاک افغان سرحد تھا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں صبح کے اوقات میں شدید دھند، حد نگاہ انتہائی کم ہونے سے موٹر ویز مختلف مقامات پر بند رہیں۔ لاہور اسلام آباد موٹر وے M2 بند، سیالکوٹ موٹر وے M11 پر کالا شاہ کاکو سے سنبڑیال تک ٹریفک کے لیے معطل۔ قومی شاہراہوں پر بھی ٹریفک کی روانی شدید متاثر، دھند چھٹنے کے بعد موٹر ویز کھول دی گئیں۔ حماس نے غزہ کا انتظام آزاد فلسطینی ادارے کے حوالے کرنے کی ہدایات جاری کر دیں۔ ترجمان حماس حازم قاسم نے واضح کیا ہے کہ غزہ کے اداروں سے دستبرداری کا فیصلہ حتمی ہے۔ فیصلہ صدر ٹرمپ کے غزہ امن کونسل بنانے کے بیان کے بعد کیا گیا۔ امریکی وزیر دفاع نے XAI پلیٹ فارم گروپ کو امریکی فوجی نیٹ ورکس میں شامل کرنے کا اعلان کر دیا۔ پیٹ ہیکسیتھ نے شراکت داری ٹیکنالوجی میں امریکی برتری قائم رکھنے کے لیے اہم قرار دے دی۔ وزیر دفاع نے واضح کیا کہ جنگ میں وہی کامیاب ہوگا جو سب سے تیزی سے نئی ٹیکنالوجی اپنائے گا۔ مصنوعی ذہانت ملک کے مستقبل کو محفوظ بنانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ افغانستان اور بھارت میں قربتیں بڑھنے لگیں۔ افغان طالبان رجیم نے نئی دہلی میں اپنا پہلا سینئر سفارتی نمائندہ تعینات کر دیا۔ نور احمد نور نے ہندوستان میں بطور ناظم الامور ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ امریکہ میں 8,000 طلباء سمیت 1 لاکھ سے زائد افراد کے ویزے منسوخ، مجرمانہ ریکارڈ اور قانونی خلاف ورزیوں کے شواہد موجود ہونے پر ویزے منسوخ کیے گئے۔ امریکہ کو محفوظ رکھنے کے لیے ملک بدری اور ویزا منسوخی جاری رکھیں گے۔ محکمہ خارجہ کا 2 ٹوک پیغام۔ صومالی لینڈ کا تنازع، صومالیہ نے متحدہ عرب امارات کے ساتھ تمام معاہدے منسوخ کر دیے۔
متحدہ عرب امارات پر صومالیہ کی خود مختاری اور سالمیت کے خلاف سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے الزامات عائد۔ بھارت میں شیڈول T20 ورلڈ کپ نئے تنازع کا شکار، بھارت کا امریکہ کے پاکستانی نژاد کھلاڑیوں کو ویزا دینے سے انکار۔ علی خان نے بھارتی ویزا نہ ملنے کی خبر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ پاکستانی نژاد امریکی کرکٹر محمد محسن کو بھی ویزا نہیں دیا گیا۔ بنگلہ دیش کا T20 ورلڈ کپ کے اپنے میچز بھارت سے منتقل کرنے پر اصرار، بنگلہ دیشی بورڈ ICC سے ورچوئل میٹنگ میں موقف پر ڈٹ گیا، پیچھے ہٹنے سے انکار۔ ICC انڈر 19 ورلڈ کپ کا وارم اپ میچ، پاکستان انڈر 19 نے امریکہ کو 295 رنز کا ہدف دے دیا۔ سمیر منہاس نے 74 اور احمد حسین نے 43 رنز بنائے۔ سعودی فٹ بال لیگ میں رونالڈو کی ٹیم النصر کو لگاتار تیسری شکست، الہلال نے 3-1 سے کامیابی سمیٹ کر پوائنٹس ٹیبل پر پہلی پوزیشن سنبھال لی۔ اور فلم ڈائریکٹر نے پھل بیچنے والی لڑکی کی زندگی بدل دی، امریکی فلم دی ڈریمر سینڈریلا کی نئی جھلکیاں شائقین میں مقبول۔